میں علی کے لالوں کو جتنے بھی ملے خونخوار ملے کربل میں علی کے لالوں کو جتنے بھی ملے خونخوار ملے مشکل ہے قیامت تک کوئی مشکل ہے قیامت تک کوئی شفیر ایسا دلدار ملے مشکل ہے قیامت تک کوئی شفیر ایسا دلدار ملے بتا کیسی ہے یہ رسم مہمانی کھانے کو بدن پر زخم ملے کھانے کو بدن پر زخم ملے پینے کو لہو کی دھار ملے مشکل ہے قیامت تک کوئی شفیر ایسا دلدار ملے بولے یہ سکینہ سے عباس آؤں گا میں لے کر ہی پانی بولے یہ سکینہ سے عباس آؤں گا میں لے کر ہی پانی ہو لاکھ قلم بازوں میرے ہو لاکھ میرا سینہ چھلنے تلوار چلے مجھے پر چاہے تلوار چلے مجھے پر چاہے تیروں کی مجھے بوچھار ملے کربل میں علی کے لالوں کو جتنے بھی ملے خونخوار ملے مشکل ہے قیامت تک کوئی شفیر ایسا دلدار ملے کربل کے بہادر چہرے جب آ جاتے ہیں میری آنکھوں میں کربل کے بہادر چہرے جب آ جاتے ہیں میری آنکھوں میں دل خون شریک غم نکلے ایک حری ہی شریک غم نکلے باقی جو ملے غدار ملے کربل میں علی کے لالوں کو جتنے بھی ملے خونخوار ملے مشکل ہے قیامت تک کوئی شفیر ایسا دلدار ملے درود پاک پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا ایک کلام کے مشیر